इशारे पे नाचता था, आज उनके जिस्म को मिट्टी ने गला सड़ा करके एक तरफ कर दिया। घमंड किस बात पे, तकब्बुर किस बात पे? मरने के बाद कब्र के अंदर जाना है। क्या तैयारी की हमने कब्र की, क्या तैयारी की हमने आखिरत की? ए नौजवानों, कभी सोचा है गाने सुनकर के सोने वालों, फिल्में देख करके सोने वालों, अगर इसी हालत में मौत आ गई और आंख कब्र में जाकर खुली तो कौन है जो तुम्हारे काम आएगा? कौन है जो तुम्हारे काम आएगा? आज इंसान कहता है 5 ऐसे रिश्ते हैं जिन पे इंसान को नाज होता है। 5 रिश्ते हैं, मेरी बातें समझ में आ रही? 5 रिश्ते हैं जिस पे इंसान को नाज है। पहला रिश्ता है बाप का, दूसरा रिश्ता है माँ का, तीसरा रिश्ता है भाई का, चौथा रिश्ता है बीवी का, 5वां रिश्ता है औलाद का। ये 5 रिश्ते हैं जिस पे इंसान को नाज होता है कि ये मेरे काम आएंगे। जहां सब मेरा साथ छोड़ दे लेकिन ये 5 मेरा साथ नहीं छोड़ेंगे। जहां कोई मेरे काम नहीं आएगा मेरे खानदान का, ये 5 मेरे काम आएंगे। अगर किसी के 5 भाई हैं तो सीना तान के गलियों में चलता है, हम 5 भाई हैं, किसी की हिम्मत नहीं कि हमसे नजर मिला के बात कर सके। मेरा बाप इतना पावरफुल है कि किसी की हिम्मत नहीं कि मुझसे नजर मिला के बात कर सके। कभी सोचा है कयामत का मंजर इसका उल्टा होगा। अगर किसी भाई की लड़ाई हो जाए नवाबगंज चौराहे पे, तो वो एक फोन कर दे अपने भाई को, सारे भाई पहुंच जाते हैं मदद के लिए। पहुंचते कि नहीं पहुंचते? कि भाई तेरी हिम्मत कैसे हुई, तूने हमारे भाई से बात की? तेरी हिम्मत कैसे हुई, तूने हमारे भाई से नजरें मिलाई, गाली बकी? ये दुनिया है जहां भाई भाई की मदद के लिए पहुंच जाता है, जहां बाप औलाद की मदद के लिए पहुंच जाता है, जहां औलाद अपने बाप की मदद के लिए पहुंच जाती है। लेकिन कयामत के बारे में कभी सोचा? आज अगर हम अपने भाइयों से कहें कि भाई नमाज पढ़ो, अल्लाह के अजाब से डरो, अल्लाह की पकड़ से डरो, कब्र के अंदर जाना है, तो बड़े बेबाकाना अंदाज में कहता है मौलाना कब्र की कब्र में देखी जाएगी, हश्र की हश्र में देखी जाएगी। ये जुमला जो बोल रहे हो ना, काश उसकी गहराई को समझ लेते, काश आखिरत के मंजर को जान लेते, काश कब्र के बारे में जान लेते। कभी जुबान से ये जुमला नहीं निकलता कि कब्र की कब्र में देखी जाएगी, हश्र की हश्र में देखी जाएगी। ऐ मेरे अजीजों, कब्र का मंजर बता दूं मैं आपको। एक दिन जब बिस्तर पे जाओ लेटने के लिए तो आंख बंद करके लाइट बुझा देना, कमरे में अकेले लेटना, और लाइट बंद करके कमरे में आंख बंद करके एक तसव्वुर करना कि मैं मर चुका हूं। मेरा वो कीमती लिबास जो कई शोरूम घूम के मैं खरीद के लाया था वो उतर भी नहीं रहा है, कैंची से काट करके मेरा लिबास उतारा जा रहा है। अब तसव्वुर करना कि मुझे गुस्ल के तख्ते पे लिटाया जा रहा है। अब तसव्वुर करना कि मुझको गुस्ल दिया जा रहा है। अब तसव्वुर करना कि मुझको कफन पहना करके चारपाई में लिटा दिया गया। अब तसव्वुर करना कि मेरे घर वालों से कहा जा रहा है, मेरी माँ से कहा जा रहा है कि अपने बेटे का दूध बख्श दो, मेरी बीबी से कहा जा रहा है कि अपने शौहर का हक महर माफ कर दो, औलाद से कहा जा रहा है आखिरी बार अपने बाप का चेहरा देख लो, भाइयों से कहा जा रहा है आखिरी बार अपने भाई का चेहरा देख लो, मेरे रिश्तेदार मेरा आखिरी बार चेहरा देख रहे हैं। अब तसव्वुर करना कि 4 लोग उठा के मुझे कांधे से कब्रिस्तान लेकर गए, मुझे कब्र के अंदर रख दिया गया नमाज जनाजा के बाद, और तख्ते लगा दिए गए। बाप वापस आ गया, भाई वापस आ गए, रिश्तेदार वापस आ गए, पड़ोसी वापस आ गए, खानदान वाले वापस आ गए। अब तख्ते लगा दिए, मनो मिट्टी डाल दी, अब कब्र के अंदर मैं अकेला हूं। अब अकेला हूं मैं कब्र के अंदर। 2 फरिश्ते आते हैं, हदीस में है ऐनाने अर्ज़कान, उनकी आंखें नीली हैं, नाखून से जमीन को चीरते हुए आएंगे और झंझोड़ करके उठाएंगे, मर रब्बो का, बोल तेरा रब कौन है। इस आलम को जरा, उस मंजर को जरा याद करो, बताओ कहां गया वो भाई, कहां गया वो बाप, कहां गई वो औलाद। अकेला हूं मैं कब्र के अंदर, मुझे जवाब देना है। अकेला हूं मैं कब्र के अंदर, मुझे हिसाब देना है। ये तसव्वुर अगर इंसान के पास आ जाए कि मुझे कब्र में जवाब देना है, हिसाब देना है, तो क्या कभी वो जुए के अड्डे की तरफ जाएगा?
اگر یہ تصور آ جائے تو کبھی شراب کی دکان کی طرف جائے گا؟ اگر یہ تصور آ جائے تو کیا کسی کی زمین پر ناجائز قبضہ کرے گا؟ اگر یہ تصور آ جائے تو کیا ایک پلاٹ کو 2-2 3-3 لوگوں کے ہاتھ بیچے گا؟ اگر یہ تصور آ جائے تو کیا کبھی حرام مال کے قریب جائے گا؟ صرف وجہ موت کا ڈر ہمارے دل سے نکل گیا، وجہ صرف موت کا خوف ہمارے دل سے نکل گیا۔ ہمارے بزرگ تو قبرستان کو دیکھ کے اتنا روتے کہ داڑھی بھیگ جاتی، آنسو زمین پہ ٹپکتے۔ دیکھنے والے کہتے بخشے بخشائے ہو پھر بھی اتنا روتے ہو؟ تو کہتے یہ قبر دنیا کی منزلوں میں سب سے آخری منزل ہے اور آخرت کی منزلوں میں سب سے پہلی منزل ہے۔ اگر قبر کے سوالوں کے جواب میں پاس ہو گیا تو آگے آسانیاں ہیں، اور قبر کے سوالوں کے جواب میں پھنس گیا تو آگے بڑی مشکلیں ہیں۔ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں ان کو رحم آئے تو آئے، وہ بڑی مار ہے کیا ہونا ہے، چھپ کے لوگوں سے کیے جس کے گناہ، وہ خبردار ہے کیا ہونا ہے، کل تو دیدار کا دن ہے اور یہاں آنکھ بیکار ہے کیا ہونا ہے، آئیں بگڑی تو کہاں آ کر نہ ہو، عین مجدھار ہے کیا ہونا ہے، راہ افگار ہے کیا ہونا ہے، پاؤں افگار ہے کیا ہونا ہے، اندھیرا گھر اکیلی جان دم گھٹتا دل اٹھاتا، خدا کو یاد کر پیارے وہ ساتھ آنے والی ہے، اترتے چاند ڈھلتی چاندنی جو ہو سکے کر لے، اندھیرا پاک آتا ہے یہ تو دن کی اجالی ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، کلام اعلیٰ حضرت علماء اہل سنت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ کیا تیاری کی ہم نے آخرت کی؟ قبر کی قبر میں دیکھی جائے گی، کون ہے جو قبر میں تمہارے کام آئے گا؟ حشر کی حشر میں دیکھی جائے گی۔ حشر کا منظر بھی آپ کو بتا دوں، وہ بھائی جو اپنے بھائیوں پہ ناز کرتا ہے، وہ باپ جو اپنی اولاد پہ ناز کرتا ہے، وہ رشتہ دار جو رشتہ داروں پہ ناز کرتا ہے، وہ پڑوسی جو پڑوسیوں پہ ناز کرتا ہے۔ آؤ میں آپ کو حشر کا منظر دکھاؤں۔ اللہ کا قرآن کہتا ہے یوم یفر المرء من اخیہ، قیامت کے دن بھائی بھائی سے بھاگ رہا ہوگا۔ فرّ یفر، فرار مصدر سے ہے بھاگنا، وہاں تو بھائی بھائی سے بھاگ رہا ہوگا، یہاں بھائی بھائی کی مدد کے لیے پہنچ جاتا ہے، یہاں بھائی بھائی کی امداد کے لیے پہنچ جاتا ہے۔ وہ منظر قیامت کا ایسا ہوگا، وہاں تو بھائی بھائی سے بھاگ رہا ہوگا۔ اور بہت غور سے سنیے گا، بھائی کام نہیں آیا تو آدمی سوچے گا چلو میرا بھائی کام نہیں آیا تو کیا ہوا، چلو میرا باپ تو میرے کام آئے گا۔ وہ باپ جو اولاد کے لیے کوئی بارش میں کمانے جاتا ہے، کوئی سردی میں کمانے جاتا ہے، کسی کے کھیتوں میں مزدوری کرتا ہے اولاد کی خاطر، کسی کے گھر میں مزدوری کرتا ہے اولاد کی خاطر، کوئی 3-3 منزل پہ اینٹیں لے کے چڑھتا ہے اولاد کی خاطر، کوئی ممبئی کمانے جا رہا ہے اولاد کی خاطر، کوئی دلی کمانے جا رہا ہے اولاد کی خاطر، کوئی بنگلور کمانے جا رہا ہے اولاد کی خاطر، کوئی 3-3 سال کے لیے سعودی جا رہا ہے کمانے کے لیے اولاد کی خاطر۔ کتنی محنت کرتا ہے باپ اپنی اولاد کے لیے۔ آج وہی اولاد جوان ہو جائے تو باپ کا بستر گھر سے باہر کر دیتی ہے، آج وہی باپ کے جسم کی ہڈیاں جواب دے جائیں، آج وہی باپ کے جسم کی طاقت جواب دے جائے۔ جب وہ بڑھاپے کی دہلیز پہ پہنچ جاتا ہے تو اولاد باپ کا بستر گھر سے باہر کر دیتی ہے۔ ماں کو بوجھ سمجھتی ہے اولاد، باپ کو بوجھ سمجھتی ہے اولاد۔ یاد رکھنا نوجوانوں، ہر چیز گوگل پہ نہیں ملے گی، ہر چیز یوٹیوب پر نہیں ملے گی، ہر چیز سوشل میڈیا پر نہیں ملے گی۔ کچھ زندگی جینے کے طریقے ماں باپ کے پاس بیٹھنے سے آتے ہیں، کچھ زندگی جینے کے طریقے ماں باپ کے پاس بیٹھنے سے ملتے ہیں۔ اگر تم زندگی سکون سے گزارنا چاہتے ہو تو اپنے بوڑھے ماں باپ کی خدمت کیا کرو۔ جس گھر میں ماں باپ کی آنکھوں سے آنسو اولاد کی وجہ سے نکلتے ہیں، اللہ اس گھر سے برکتیں اٹھا لیتا ہے، اللہ اس گھر سے سکون اٹھا لیتا ہے، اللہ اس گھر سے چین اٹھا لیتا ہے۔ کتنے گھروں میں میں نے ماں باپ کو روتے ہوئے دیکھا، کتنے گھروں میں میں نے ماں باپ کو آنسو بہاتے ہوئے دیکھا، بڑھاپے میں میں نے باپ کو رکشہ چلاتے ہوئے دیکھا، بڑھاپے کے عالم نے میں نے باپ کو رکشہ کھینچتے ہوئے دیکھا۔ پوچھا کہ تم اس عالم میں کام کر رہے ہو، اس بڑھاپے کے عالم میں کام کر رہے ہو؟ تو کہتا ہے مولانا میری بیٹی رہ گئی ہے رشتے کے لیے، میں اس کے لیے کما رہا ہوں، بیٹوں کی شادی کر دی، الگ رہ رہے ہیں، ان کو کوئی مطلب نہیں رہا ماں سے، ان کو کوئی مطلب نہیں رہا باپ سے، ان کو کوئی مطلب نہیں رہا اپنی بہن سے۔ بتاؤ کیا ایسے بیٹے کامیاب ہو جائیں گے جس کی وجہ سے باپ کی آنکھوں میں آنسو ہو؟ کیا ایسا بیٹا کامیاب ہو جائے گا جس کی وجہ سے ماں کی آنکھوں میں آنسو ہو؟ اے میرے پیارے
मुसलमानों, माँ बाप अल्लाह की इतनी बड़ी नेमत है, इसका पता तब चलता है जब ये साया हमारे सर से उड़ जाता है। जिस दिन बाप की चारपाई घर से उठ गई, उस दिन एहसास होगा कितनी बड़ी नेमत आज हमारे घर से चली गई। उस दिन एहसास होगा कि आज कितना बड़ा साया हमारे सर से चला गया। हमारे बुजुर्गों ने फरमाया, बाप आंगन में लगे हुए पेड़ की तरह होता है। जब शिद्दत की गर्मी पड़ती है, जब शिद्दत की धूप पड़ती है, जब गरम गरम लू के थपेड़े होठों को खुश्क कर देते हैं, ऐसे वक्त में सबसे बेहतर साया पेड़ का साया होता है। जब गर्मी पड़ती है, आदमी पेड़ के नीचे कुर्सी डाल के बैठे सुकून मिल जाता है, पेड़ के नीचे चारपाई बिछा के लेट जाए आराम मिल जाता है। हमारे बुजुर्ग फरमाते हैं, बाप आंगन में लगे हुए पेड़ की तरह होता है। जिस दिन ये पेड़ आंगन से उखड़ गया, उस दिन धूप भी परेशान करेगी, गरम गरम लू के थपेड़े भी परेशान करेंगे। ऐसे माँ बाप के साए की ना कदरी ना कर, ऐसे माँ बाप के साए की ना कदरी ना कर। धूप काटेगी बहुत जब ये शजर गिर जाएगा। धूप कैसी भी हो साया नहीं खोने देता, धूप कैसी भी हो साया नहीं खोने देता, राह कैसी भी हो बेबस नहीं होने देता। बेच के अपना लहू चाहे वो रोटी लाए, बाप औलाद को भूखा नहीं सोने देता है। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत। बेच के अपना लहू चाहे वो रोटी लाए, बाप औलाद को भूखा नहीं सोने देता। बाप औलाद को भूखा नहीं सोने देता। बाप क्या है? कभी एक बार अपने बाप के पास बैठ के उसके चेहरे की तरफ देखना, उसकी सफेद दाढ़ी कुछ पैगाम देगी तुमको, उसकी पेशानी की सिलवटें तुम्हें कुछ पैगाम देगी, उसके हाथ की झुर्रियां तुम्हें कुछ पैगाम देगी। मेहनत से चंद बच्चों को पाला था जतन से, बुढ़ापे में मेहनत से चंद बच्चों को पाला था जतन से, बुढ़ापे में मेहनत का सिला उनसे ना पाई। हर चीज तो तकसीम हुई बाप के मरते, एक माँ थी जो हिस्से में किसी के नहीं आई। हर चीज तो तकसीम हुई बाप के मरते, एक माँ थी जो हिस्से में किसी के नहीं आई। आज जो हमारे घरों में परेशानियां है ना, बूढ़े माँ बाप आंसू बहा रहे हैं घरों में। पेड़ गांव में रह गए, फल शहर में पहुंच गए। मिसाल से समझो, पेड़ गांव में रह गए, फल शहर में पहुंच गए। ईद पे माँ बाप इंतजार करते कि मेरा बेटा ईद मेरे साथ मना लेता। रमजान में इंतजार करते, काश मेरा बेटा एक दिन ऐसा आता कि मेरे साथ बैठ करके इफ्तारी और सहरी कर लेता। बेटा अपनी जिंदगी में मशगूल है, बेटा अपनी दुनिया में लगा है। कभी बचपन पे गौर किया? उस गरीबी के आलम में भी माँ ने एक बार कहा था कि ईद पर मेरे बच्चे को नए कपड़े चाहिए। बाप ने ओवर टाइम मजदूरी की लेकिन नए कपड़े बना के दिए। दूसरों के खेतों में काम किया लेकिन ईद पर नए कपड़े बना के दिए। आज हमारे बच्चे शॉपिंग मॉल से कपड़े खरीद के लाए, हमारे माँ बाप पुराने कपड़े पहन करके अल्लाह का शुक्र अदा करें। हमारे बच्चे जाकर के शोरूम से कपड़े खरीदे और माँ बाप पुराने कपड़े पहन करके ईद के दिन अल्लाह का शुक्र अदा करें। क्या इस दिन के लिए माँ बाप औलाद को जवान करते हैं? क्या इस दिन के लिए माँ बाप औलाद को पालते हैं? इस दिन के लिए माँ बाप ने औलाद की खातिर जो है चक्कर लगाए थे पीरों के दरवाजे कि दुआ कर दो कि हमारे घर में कोई चिराग जलाने वाला आ जाए। ऐ मेरे अजीजों, जैसे दूसरा काबा नहीं है, दूसरा गुंबद खजरा नहीं है, ऐसे ही दूसरे माँ बाप नहीं है। एक बार इनका साया सर से उठ गया, फिर चिराग लेके भी ढूंढते फिरोगे तो माँ बाप जैसा प्यार करने वाली शख्सियत, माँ बाप जैसी मोहब्बत करने वाली जात नहीं मिलेगी। माँ बाप अल्लाह की इतनी बड़ी नेमत है। मदीने वाले मुस्तफ़ा फरमाते हैं कि जो सुबह को माँ बाप का चेहरा मोहब्बत से देख ले तो अल्लाह जन्नत के 2 दरवाजे खोल देता है। बेशक। और अगर एक मौजूद है, एक का इंतकाल हो गया है, तो जो जिंदा है उसका चेहरा मोहब्बत से देख ले तो अल्लाह जन्नत का 1 दरवाजा खोल देता है। बुढ़ापा क्या, जवानी क्या, ये बचपन बांट लेते हैं। न हो गर दिल में गुंजाइश तो आंगन बांट लेते हैं। नहीं मंजूर हिस्से में किसी बेटे को अपनी माँ, मगर आपस में बूढ़ी माँ के कंगन बांट लेते हैं।
نہیں منظور حصے میں کسی بیٹے کو اپنی ماں، مگر آپس میں بوڑھی ماں کے کنگن بانٹ لیتے ہیں۔ دیا تھا ابا نے جو ایک جھومر بیچ ڈالا تھا، دیا تھا ابا نے جو ایک جھومر بیچ ڈالا تھا، خوشی سے اپنے ارمانوں کا دفتر بیچ ڈالا تھا۔ بلندی مل گئی تو بھول بیٹھے ہیں وہی بیٹے، کبھی جن کے لیے امی نے زیور بیچ ڈالا تھا۔ بلندی مل گئی تو بھول بیٹھے ہیں وہی بیٹے، کبھی جن کے لیے امی نے زیور بیچ ڈالا تھا۔ آقا کے وسیلے سے کبھی تو نماز سے، اولاد ماں نے مانگی تھی بندہ نواز سے۔ ابا کی آنکھ کا جو چشمہ نہ لا سکے، میت پہ آ رہے ہیں ہوائی جہاز سے۔ ابا کی آنکھ کا جو چشمہ نہ لا سکے، میت پہ آ رہے ہیں ہوائی جہاز سے۔ یہ حال ہے آج کی اولاد کا میرے عزیزوں۔ یہ دنیا چند دن کی ہے، ماں باپ زندہ ہیں تو ان کی خدمت کر لو، اور ماں باپ کا انتقال ہو گیا ہے تو نبی فرماتے ہیں جمعے کے دن جو ماں باپ کی قبر کی زیارت کر لے تو ایسا بیٹا ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنے والوں میں لکھا جاتا ہے، ماں باپ کے ساتھ بھلائی کرنے والوں میں لکھا جاتا ہے۔ تو باپ کتنی محبت کرتا ہے اپنی اولاد سے، باپ کتنا پیار کرتا ہے اولاد سے، باپ کتنی محبت رکھتا ہے اپنی اولاد سے، یہ دنیا کا حال ہے۔ قیامت کا منظر الگ ہوگا۔ اللہ کا قرآن کہتا ہے وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ، وہاں تو باپ بیٹے سے بھاگ رہا ہوگا، وہاں تو ماں بیٹے سے بھاگ رہی ہوگی، نہ بھائی کام آیا نہ باپ کام آیا۔ وہ ماں جو اپنی اولاد کی خاطر اگر بخار آ جائے بیٹے کو تو رات بھر اس کے سرہانے بیٹھ کر کے گزار دیتی ہے، اگر بچے کی طبیعت خراب ہو جائے تو ماں سرہانے بیٹھ کر کے گزار دیتی ہے۔ وہ ماں جو اپنی اولاد کی خاطر راتوں میں جاگتی ہے، وہ ماں جو اپنی اولاد کی خاطر پوری رات بیٹھ کر کے گزار دیتی ہے۔ اگر بچہ پیشاب کر دیتا ہے تو ماں اس کو سوکھے میں سلاتی ہے، اور دوسری جانب بھی پیشاب کر دیتا ہے تو ماں خود گیلے میں سو جاتی ہے، اپنی اولاد کو سوکھے میں سلاتی ہے۔ اللہ اکبر، کتنی محبت کرتی ہے ایک ماں، کتنا پیار کرتی ہے ماں اپنی اولاد سے۔ قیامت کا دن ایسا ہوگا، آدمی کہتا ہے نا کہ وہاں کی وہاں دیکھی جائے گی، ارے وہاں تو بھائی بھی کام نہیں آ رہا ہے، وہاں تو باپ بھی کام نہیں آ رہا ہے، وہاں تو ماں بھی بیٹے سے بھاگ رہی ہوگی، وہاں تو ماں بھی بیٹے کا ساتھ چھوڑ جائے گی۔ بتاؤ بخشی والوں، نہ تو بھائی کام آیا ہے، نہ تو باپ کام آیا ہے، نہ ماں کام آئی ہے۔ سوچے گا انسان چلو میرے بھائی نے ساتھ نہیں دیا تو کیا ہوا، میری ماں نے ساتھ نہیں دیا تو کیا ہوا، میرے باپ نے ساتھ نہیں دیا تو کیا ہوا، چلو میری کمائی کھانے والی میری بیوی تو میرا ساتھ دے گی، میرے سکھ دکھ میں ساتھ رہنے والی میری بیوی تو میرا ساتھ دے گی، جو میری شریک حیات تھی وہ تو میرا ساتھ دے گی، جو میری بیوی تھی جس کے سکھ دکھ میں میں ساتھ رہا وہ میری بیوی تو میرا ساتھ دے گی۔ اللہ کا قرآن کہتا ہے وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ، وہاں تو بیوی بھی شوہر سے بھاگ رہی ہوگی، وہاں شوہر بیوی سے بھاگ رہا ہوگا، بیوی شوہر سے بھاگ رہی ہوگی۔ نہ بھائی کام آیا ہے، نہ باپ کام آیا ہے، نہ ماں کام آئی ہے، نہ بیوی کام آئی ہے۔ انسان سوچے گا چلو بھائی نے ساتھ نہیں دیا تو کیا ہوا، باپ نے ساتھ نہیں دیا تو کیا ہوا، ماں نے ساتھ نہیں دیا تو کیا ہوا، میری بیوی نے ساتھ چھوڑ دیا تو کیا ہوا، چلو میری اولاد تو میرے کام آئے گی، وہ اولاد جس کو میں کما کے کھلاتا رہا، وہ اولاد جس کو بخار آیا تو میں دوا دلاتا رہا، وہ اولاد جس کی ہر پریشانی میں میں اس کے ساتھ رہا، میری اولاد تو میرا ساتھ دے گی۔ تو اللہ کا قرآن کہتا ہے وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ، وہاں تو بیٹا بھی باپ سے بھاگ رہا ہوگا، وہاں تو اولاد بھی باپ سے بھاگ رہی ہوگی۔ بتاؤ مجھے، میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، نہ تو بھائی کام آیا ہے، نہ باپ کام آیا، نہ ماں کام آئی، کام نہیں آئے۔ جب سگا بھائی کام نہیں آیا تو میرے پھپیرے کھلیرے کہاں سے کام آئیں گے؟ جب خود کی بیوی کام نہیں آئی تو مجھے بتاؤ ناجائز رشتے کہاں سے کام آئیں گے؟ جب خود کی اولاد کام نہیں آئی ہے تو دوسرے ہماری مدد کے لیے کیوں تیار ہوں گے؟ ارے جب سگا باپ کام نہیں آیا تو چچا تاؤ کیسے کام آئیں گے؟ جب ماں کام نہیں آئی تو خالائیں کہاں سے کام آئیں گی؟ یاد رکھنا پیارے مسلمانوں، قیامت کے منظر کو یاد کرو۔ ابھی سورج الٹا
ہوتا ہے تب مئی جون میں ہم اس کی گرمی کو برداشت نہیں کر پاتے. اس دن سورج سیدھا ہوگا, ابھی کروڑوں میل دور ہے, اس دن سوا نیزے پر ہوگا. ابھی مٹی کی زمین ہے, مٹی کی خاصیت ہے کہ یہ گرمی کو جذب کر لیتی ہے اپنے اندر. اس دن زمین تانبے کی ہوگی, پسینے میں شرابور ہوں گے, کسی کے گھٹنوں تک پسینہ ہوگا, کسی کی پنڈلیوں تک پسینہ ہوگا, کسی کی رانوں تک پسینہ ہوگا, کسی کی کمر تک پسینہ ہوگا, کسی کے سینے تک پسینہ ہوگا, کوئی پسینے میں ڈبکیاں لگا رہا ہوگا. اعلیٰ حضرت منظر کو یوں بیان کرتے ہیں, گرنے کو ہوں روک لو, غوطہ لگے ہاتھ دو, گرنے کو ہوں روک لو, غوطہ لگے ہاتھ دو, ایسو پر ایسی عطا تم پہ کروڑوں دو. ہے واہ واہ واہ, سبحان اللہ سبحان اللہ, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ایسو پر ایسی عطا تم پہ کروڑوں درود. اے میرے عزیزوں, وہاں پر انسان پریشان ہوگا, لوگ سوچیں گے چلو میرا باپ کام نہیں آیا, ماں کام نہیں آئی, بھائی کام نہیں آئے, اولاد کام نہیں آئی, بیوی کام نہیں آئی, چلو ہم فرشتوں سے مدد لے لیں گے. فرشتوں کے پاس میں جب آئیں گے, اللہ کا قرآن کہتا ہے یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا, وہاں تو جبرائیل علیہ السلام بھی صفے باندھے کھڑے ہوں گے, وہاں تو فرشتے بھی صفے باندھے کھڑے ہوں گے. ہمت نہیں ہوگی کسی کی رب سے بات کرنے کی, ہمت نہیں ہوگی رب سے کلام کرنے کی. وہاں تو جبرائیل علیہ السلام بھی خاموش ہوں گے. اللہ اکبر, کبھی سوچا ہے بخشی والوں, حضرت جبرائیل خاموش ہوں گے, فرشتے صفے باندھے کھڑے ہوں گے. وہاں تو لوگ سوچیں گے چلو فرشتوں نے ساتھ نہیں دیا, فرشتوں نے مدد نہیں کی, تو چلو ہم نبیوں سے مدد لے لیں گے, نبی ہماری مدد کریں گے. اب حدیث پاک کی روشنی میں سنو, دوڑے دوڑے حضرت آدم علیہ السلام کے پاس آئیں گے اور کہیں گے حضرت آدم آپ ہمارے باپ ہیں, آپ نبی ہیں, آپ ہماری مدد کر دیجئے. حضرت آدم جواب دیں گے اذهبوا الی غیری, میرے علاوہ کسی اور کے پاس چلے جاؤ. دوڑے دوڑے حضرت نوح علیہ السلام کے پاس آئیں گے, کہیں گے حضرت نوح آپ ہماری مدد کر دیجئے. فرمائیں گے حضرت نوح علیہ السلام اذهبوا الی غیری, میرے علاوہ کسی اور کے پاس چلے جاؤ. دوڑے دوڑے حضرت ادریس علیہ السلام کے پاس آئیں گے, آپ ہماری مدد کر دو. حضرت ادریس علیہ السلام فرمائیں گے اذهبوا الی غیری, میرے علاوہ کسی اور کے پاس چلے جاؤ. دوڑے دوڑے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئیں گے, آپ ہماری مدد کر دو. حضرت ابراہیم علیہ السلام فرمائیں گے اذهبوا الی غیری, میرے علاوہ کسی اور کے پاس چلے جاؤ. حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پاس آئیں گے, آپ ہماری مدد کر دو. وہ کہیں گے اذهبوا الی غیری, میرے علاوہ کسی اور کے پاس چلے جاؤ. دوڑے دوڑے حضرت یوسف کے پاس آئیں گے, آپ ہماری مدد کر دو. جواب ملے گا اذهبوا الی غیری. حضرت یعقوب کے پاس آئیں گے, آپ ہماری مدد کر دو. جواب ملے گا اذهبوا الی غیری. حضرت داؤد علیہ السلام کے پاس آئیں گے, جواب ملے گا اذهبوا الی غیری. حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس آئیں گے, جواب ملے گا اذهبوا الی غیری. حضرت زکریا کے پاس آئیں گے, جواب ملے گا اذهبوا الی غیری. حضرت یحییٰ کے پاس آئیں گے, جواب ملے گا اذهبوا الی غیری. حضرت موسیٰ کے پاس آئیں گے, جواب ملے گا اذهبوا الی غیری. حضرت ہارون کے پاس آئیں گے, جواب ملے گا اذهبوا الی غیری. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آئیں گے, جواب ملے گا اذهبوا الی غیری. اب اپنی محبت کو سامنے لائیے گا, آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا. سب نے انکار کر دیا, ہمارے علاوہ کسی اور کے پاس چلے جاؤ. کون ہے جو ہمارے کام آئے گا, کون ہے جو ہماری مدد کرے گا. اعلیٰ حضرت بریلوی سے پکار اٹھے, سب نے صفے محشر میں للکار دیا ہم کو, سب نے صفے محشر میں للکار دیا ہم کو, اے بے کسوں کے آقا اب تیری دعا. سبحان اللہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت علماء اہل سنت, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, زندہ باد. بہت اچھے سے کون ہے؟ میں نے عشق نبی کا جام پلا رہا ہوں, میں عشق نبی کا جام پلا رہا ہوں, نبی کی شان دکھا رہا ہوں. اس چائے سے ہم کو ابھی کوئی مطلب نہیں ہے. اتنی طلب لگ رہی ہے آپ کو چائے کی, ارے اس نبی کی بارگاہ میں لو لگاؤ. جام پہ جام پینے سے کیا فائدہ, رات بھر پیو گے صبح کو اتر جائے گی. دیار نبی کی بس 2 بوند پی لو تو زندگی نشے میں گزر جائے گی. واہ واہ واہ, کیا کہیے. دیار نبی کی بس
बस 2 बूंद पी लो तो जिंदगी नशे में गुजर जाएगी। वो इश्क नबी का जाम जिसे हजरत अबू बकर ने पिया तो सिद्दीक अकबर बन गए। वो इश्क नबी का जाम हजरत उमर ने पिया तो फारूक आजम बन गए। इश्क मुस्तफा का जाम हजरत उस्मान ने पिया तो हजरत उस्मान गनी बन गए। हजरत अली ने पिया तो मौला अली मुश्किल कुशा बन गए। इमाम हसन ने पिया तो शहीदों के इमाम बन गए। हजरत अबू हनीफा ने पिया तो इमाम आजम बन गए। गौसे आजम ने पिया तो वलियों के सरदार बन गए। मोइनुद्दीन ने पिया तो हिंदुस्तान के बादशाह बन गए। सालार मसूद गाजी ने पिया तो हिंदुस्तान के शहीदों के सरदार बन गए। माशाल्लाह जिंदाबाद। इसके मुस्तफा का जाम हजरत साबिर पाक ने पिया तो साबिर पाक साबिरों के इमाम बन गए। वो इसके मुस्तफा का जाम जब सैयद औहदुद्दीन हजरत मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी ने पिया तो सारे तारे को सल्तनत बन गए। वो इसके मुस्तफा का जाम जब इमाम अहमद रजा खान ने पिया तो आला हजरत बन गए। और पुकार के कहते हैं जान है इसके मुस्तफा रोज वुजू करे है, जान है इसके मुस्तफा रोज वुजू करे खुदा, जिसको हो दर्द का मजा नाज़े दबा उठाए। सुभान अल्लाह। इसके मुस्तफा जिंदाबाद। वाह वाह वाह। इसके मुस्तफा का जाम है। वाह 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 माशाल्लाह। वो इसके मुस्तफा का जाम है। हमें इस जाम की जरूरत नहीं है। हम नबी की मोहब्बत का जाम पी चुके हैं। हक है। हम नबी के इश्क का जाम पी चुके हैं। तो सुनो, कौन है जो वहां हमारे काम आएगा? बाप ने साथ छोड़ दिया, भाई ने साथ छोड़ दिया, माँ ने साथ छोड़ दिया, बीबी ने साथ छोड़ दिया, औलाद ने साथ छोड़ दिया, फरिश्तों ने भी मदद से इनकार कर दिया, नबियों ने भी फरमाया हमारे अलावा कहीं और चले जाओ, गुनाहों का बोझ है। छोटे मोटे गुनाह नहीं थे, पूरा ढेर था गुनाहों का, पूरा खिरमन था गुनाहों का। परेशान थे, कौन हमारे काम आएगा, कौन हमारे काम आएगा, कौन हमारे काम आएगा। उलमा की तवज्जो, कौन हमारे काम आएगा, कौन है जो हमारी मदद करेगा। इतने में आवाज आएगी हुजूर आ गए। माशाल्लाह। आवाज आएगी हुजूर आ गए, हुजूर आ गए, हुजूर आ गए। हम रो रहे थे, बाप ने साथ छोड़ दिया, भाइयों ने साथ छोड़ दिया, बीवी बच्चों ने साथ छोड़ दिया, माँ ने साथ छोड़ दिया। हम रो रहे थे, हुजूर तशरीफ लाए, आला हजरत पुकार उठे, पेश हक मुस्ता शफाअत का सुनाते जाएंगे, पेश हक मुस्ता शफाअत का सुनाते जाएंगे। आप रोते जाएंगे, हमको हंसाते जाएंगे। सुभान अल्लाह माशाल्लाह। आप रोते जाएंगे, जिंदाबाद। हमको हंसाते जाएंगे, आप रोते जाएंगे, हमको हंसाते जाएंगे। हम रो रहे थे, आंखों में आंसू थे, गुनाहों का बोझ, गुनाहों का ढेर, खिरमने इसिया। कौन काम आएगा, कौन आएगा हमारे काम? हुजूर तशरीफ लाए और इस हाल में आए कि लो वो आए मुस्कुराते हम असीरों की तरफ। माशाल्लाह। वो आए मुस्कुराते हम असीरों की तरफ। असीर कहा, असीर कहते हैं कैदी को। अगर कोई पुलिस का किसी कैदी को पकड़ के ले जाए तो क्या खाली ऐसी लेके जाएगा? हाथों में हथकड़ी डालता है, पैरों में बेनी डालता है। कोई बड़ा मुजरिम होता है तो तब उसको लेकर के जाता है ना। हमारे पास भी गुनाहों का ढेर था, गुनाह पूरी जिंदगी गुनाहों में गुजार के गए, परेशान थे, कोई काम नहीं आया, कोई काम नहीं आया। एक मिसाल से मैं आपको समझा दूं, हालांकि वो मिसाल मैं सिर्फ आपको समझाने के लिए दे रहा हूं। हिंदुस्तान में सबसे बड़ा ओहदा जो है वो वजीर आजम का है। वो कोई वजीर आजम का खास आदमी हो और उसको हथकड़ी लगा दे कोई पुलिस का, और उसकी नजर पड़ जाए अपने आदमी पर, कहेगा किसने इसको हथकड़ी लगाई, खोलो, तो खोलने में वक्त लग जाएगा। भाई जिसने लगाई है हथकड़ी उसे ढूंढा जाएगा, चाबी किसके पास है, चाबी लेने के लिए वो अंदर दौड़ के जाएगा, इत्तेफाक से वो बाथरूम में बैठा हुआ, तो 2-3 मिनट तो लगेंगे, बाहर आएगा, चाबी ढूंढेगा, तलाश करेगा,
کہاں کی جلدی؟ کہا چابی دو، وزیر اعظم کا حکم ہے اس کی ہتھ کڑی کھولنا ہے۔ وہ دوڑتا ہوا آئے گا، ہتھ کڑی کھولے گا، کتنے منٹ لگ جائیں گے، کتنا وقت لگ جائے گا؟ یہ کوئی عہدہ ہے جس میں اتنا ٹائم لگ گیا؟ یہ کوئی منصب ہے جس میں اتنا وقت لگ گیا؟ بابا اپنے نبی کی شان پہ قربان جاؤ، قربان جاؤ۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہم اسیروں کی طرف، ہم قیدیوں کی طرف، اللہ اکبر، گناہوں کے بوجھ، پورا ڈھیر گناہوں کا، پریشان تھے، کوئی کام نہیں آیا، کون ہے جو ہماری مدد کرے گا؟ ہم رو رہے تھے، آنکھوں میں آنسو تھے، ہمارے نبی تشریف لائے۔ اعلیٰ حضرت پکار کے کہتے ہیں ٹوٹ جائیں گے گناہگاروں کے فوراً قید و بند، ٹوٹ جائیں گے گناہگاروں کے فوراً قید و بند، حشر میں کھل جائے گی طاقت رسول اللہ کی، حشر میں کھل جائے گی طاقت رسول اللہ کی۔ اب آپ کو میں بتاؤں خرمن کسے کہتے ہیں؟ جب کھیت خالی پڑا ہوتا ہے تو اسے کھیت کہتے ہیں، جب اس میں بیج ڈال دیا جاتا ہے، جب پودا نکل آتا ہے اور جب فصل تیار ہو جاتی ہے تو اسے خرمن کہتے ہیں۔ مثال کے طور پر جب اب گیہوں کی فصل تیار ہے، جب گیہوں کٹ جائے گا، گیہوں کی پولی بن جائے گی، جب اس کو پھاندنے سے پہلے، مشین میں ڈالنے سے پہلے جو پورا ڈھیر لگا ہوا ہوتا ہے اسے خرمن کہتے ہیں۔ اگر اس میں آگ لگ جائے تو آدمی کہتا ہے اس کا پورا خرمن جل گیا۔ پوری فصل تیار تھی، بجلی کا تار گر جائے فصل میں اور فصل جل کر کے راکھ ہو جائے تو آدمی کہتا ہے اس کا پورا خرمن جل کر کے راکھ ہو گیا۔ کہتا ہے کہ نہیں کہتا ہے؟ گناہوں کا ڈھیر تھا، پورا خرمن عیسیٰ تھا ہمارا، ہم رو رہے تھے کون ہمارے کام آئے گا؟ اعلیٰ حضرت پکار کے کہتے ہیں لوگ آئے مسکراتے، ہم اسیروں کی طرف، لوگ آئے مسکراتے، ہم اسیروں کی طرف، خرمن عیسیٰ پہ اب بجلی گراتے جائیں گے۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، پہ اب بجلی گراتے جائیں گے، پیش حق مزدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے، آپ روتے جائیں گے، ہم کو ہنساتے جائیں گے۔ کون ہے ہمارے کام آیا؟ اپنا رشتہ نبی کی بارگاہ سے مضبوط کرو، اپنا رشتہ نبی کی چوکھٹ سے مضبوط کرو۔ جہاں کوئی کسی کے کام نہیں آتا ہے وہاں ہمارے نبی ہمارے کام آتے ہیں، وہاں مدینے والے مصطفیٰ اپنے امتیوں کے کام آتے ہیں، اپنے عاشقوں کے کام آتے ہیں۔ اپنے نبی سے رشتہ مضبوط کرو، اور جب حضور ہمارے گناہوں کے خرمن کو جلا دیں گے، خرمن عیسیٰ پہ بجلی گر جائے گی، اب اعلیٰ حضرت کہتے ہیں اب کوئی خوف نہیں، اب کوئی ڈر نہیں، اب کوئی خوف نہیں۔ اب اعلیٰ حضرت کہتے ہیں اب پل صراط سے ہم کیسے گزریں گے؟ پائے کوبا پل سے گزریں گے تیری آواز پر۔ پائے کوبا، کوبا کا معنی جانتے ہو؟ کوفتن مصدر کوٹنا، پیر کو کوٹتے ہوئے۔ پہلے ڈر رہے تھے کہ پل صراط بال سے زیادہ باریک ہے، نیچے جہنم ہے، کیسے گزریں گے پل صراط سے؟ جب حضور ہمارے کام آئے اور اس حال میں کام آئے کہ حدیث پاک میں ہے کہ حضور پل صراط کے کنارے کھڑے ہوں گے، کہیں گے رب سلم امتی، رب سلم امتی، رب سلم امتی، مولا میری امت کو سلامتی سے گزار دے، مولا میری امت کو سلامتی سے گزار دے، مولا میری امت کو سلامتی سے گزار دے۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں پل سے، اعلیٰ حضرت پکار کے کہتے ہیں پل سے اتارو راہ گزر کو خبر نہ ہو، جبریل پر بچھائے تو پر کو خبر نہ ہو، اہل صراط روح امی کو خبر کرے، جاتی ہے امت نبوی فرش پر کرے۔ اعلیٰ حضرت پکار کے کہتے ہیں رضا پل سے اب وجد کرتے گزریے، پل سے اب وجد کرتے گزریے کہ ہے رب سلم صدائے محمد۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، کہ ہے رب سلم صدائے محمد۔ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں جب حضور ہماری مدد کریں گے تو اب کوئی ڈر نہیں ہے، پائے کوبا پل سے گزریں گے تیری آواز پر، رب سلم کی صدا میں وجد لاتے جائیں گے، پیش حق مزدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے، آپ روتے جائیں گے، ہم کو ہنساتے جائیں گے۔ بے شک، واہ سبحان اللہ ماشاءاللہ، ہنساتے جائیں گے۔ تو کون کام آیا؟ نبی ہمارے کام آئے۔
मदीने वाले मुस्तफ़ा हमारे काम आए, हमारे आका हमारे काम आए। ऐ मेरे अजीजों, उसी नबी की बारगाह से आज रिश्ता हमारा कमजोर हो गया। आज उसी नबी की बारगाह से हमारा रिश्ता कमजोर हो गया। उसी नबी ने फरमाया था, जुइलत कुर्रतु ऐनी फिस्सलाह, मेरी आंखों की ठंडक नमाज में है। कितना हमने नबी की आंखों को ठंडक पहुंचाया है। नबी रमजान शरीफ के महीने का इस्तिकबाल ऐसे फरमाते थे कि मेरे आका जब शाबान का महीना आता था तो कसरत से रोजे रखते थे, कसरत से रोजे रखते थे रमजान के इस्तिकबाल के लिए। और जब रमजान शरीफ का महीना आता था तो मेरे आका हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कसरत से सखावत फरमाते थे, कसरत